औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईद के खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान निगर ज़ैदी। तमाम नाज़रीन को आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ और हिदायत के प्लेटफॉर्म से आप तमाम लोगों की खिदमत में जो है वो ईद की दिली मुबारकबाद। आप जहाँ भी हैं, हमें देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, मौला आपको ऐसी हज़ारों खुशियाँ मनाना नसीब करे और अब हमें जो है वो आप ज्वाइन करें और हमारे साथ भी जो है अपनी ईद का दूसरा दिन जो है वो शेयर करें, क्योंकि ईद तो एक्चुअली 3 दिन की होती है। तो आज दूसरा दिन है, तो आप भी हमारे साथ अपनी खुशियों को शेयर करें, बताएँ कि आप ईद कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं और आपने क्या कुछ नया जो है वो ईद के इन दिनों में किया। ज़ाहिर बात है, ईद तो नाम है अपनों से, अपने प्यारों के साथ मिल बैठ के वक़्त गुज़ारने का और खुदा की इबादत करने का वक़्त है, क्योंकि अगर आप अपने प्यारों से मिलते हैं, वो भी खुदा की इबादत का एक तरीक़ा है, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि अपनों से मिलो, मोहब्बतें बढ़ाओ और हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तोहफ़े दो और एक दूसरे के दिल में अपनी मोहब्बतें जो है वो बढ़ाओ। तो ये ईद का त्यौहार है, ईदी का त्यौहार है, तोहफ़ों का त्यौहार है, क्योंकि अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला ने हमें ये ईद जो है वो एक तोहफ़े के तौर पे अता फ़रमाई है कि हमने 30 दिन के रोज़े रखे, हमने अल्लाह ताला की इबादत की, अल्लाह ताला से क़ुर्बत हासिल की और अब ये मौका है कि अल्लाह ताला ने हमें इतना खूबसूरत दिन जो है वो अता फ़रमाया ताकि हम उसकी जो है वो उसका शुक्र अदा कर सकें। तो ना रईस हूँ, ना मैं अमीर हूँ, ना मैं बादशाह, ना वज़ीर हूँ, दर मुस्तफ़ा है मेरी सल्तनत, इसी सल्तनत का फ़कीर हूँ। तो बिल्कुल हम आइमा मासूमीन की खिदमत में तबरीकात व तहनियत पेश करते हैं अपने इमाम वक़्त की खिदमत में आज के दिन की ईद सईद के मौके पर। और मैं तारुफ़ करवाती चलूँ, हमारे साथ आज इस बज़्म में शरीक हो रही हैं हमारी काबिल एहतराम ख़्वाहर मोहतरमा सैयदा सहर रिज़वी साहिबा, जो कि हमारी रहनुमाई फ़रमाएँगी और हमारी बच्चियाँ नक़वी सिस्टर्स हमारे साथ होंगी, जो खूबसूरत लहन में आपको खूबसूरत कलाम, आपकी खूबसूरत समाअतों की नज़्म करेंगे और फिर वक़्फ़े के बाद जो है हमारी एक और ख़्वाहर मोहतरमा सैयदा मूना बुखारी साहिबा हमें जॉइन करेंगी। लेकिन सबसे पहले मैं अपनी ख़्वाहर को वेलकम करना चाहती हूँ आज के प्रोग्राम में, ईद की तबरीकात व तहनियत इनकी खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख़्वाहर आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, अगर आप माइक ऑन कर लें। बहुत जी, शुक्रिया। माज़रत के साथ सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको और तमाम आपकी टीम को हिदायत टीवी की और बिलख़ुसूस इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहू शरीफ की खिदमत में हम तबरीकात तहनियत इस ईद की पेश करते हैं, जो ईद फ़ितर है और ईद इनाम है मोमिनीन के लिए इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया कि आपने मदऊ किया। और आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं, मशकूर व ममनून है कि आपने इतने बिज़ी अपने टाइम में से हमारे लिए टाइम निकाला। मौला आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फ़रमाए। और इस खूबसूरत महफ़िल का आगाज़ हम करना चाहेंगे अपनी प्यारी-प्यारी बेटियों की खूबसूरत आवाज़ों से। अल्लाह ताला इनको सलामत रखे और इनको कहते हैं, इनसे पूछते हैं कि इन्होंने अपनी ईद जो है वो कैसे गुज़ारी। अस्सलाम वालेकुम बेटा, हाउ आर यू? Walaikum assalam. Alhamdulillah, we're good, Auntie. How are you? Alhamdulillah, I'm fine. Thank you very much. And I can see there's a Fatima Naqvi and Zainab Naqvi, but one of the sisters are missing, which we are going to miss her so much. Maida Naqvi, she's apparently at work. She's working hard, so she could not join us. So these two lovely sisters are going to pay their tribute to Imam. And I would like to ask you to, start this program with your beautiful recitation. What are you going to recite? We're going to recite a short manqabat about Bibi Fatima salamullah alayha. Oh wow, beautiful. Yes, बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जो कि हमारी जद्दा हैं। और ज़ाहिर बात है कि जब अपना घर होता है और अपने घर में जो बुजुर्ग होते हैं, उनको जो है वो हम ईदी जो है वो पेश करते हैं उनसे मिलकर। तो हम अपनी बीबी की खिदमत में जो है आपका ये खूबसूरत कलाम जो है वो हदिया करते हैं। तो बिस्मिल्लाह करें बेटी। बावाज़े बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वज्जिल फरजा।
سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ سبحان فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ کل ایمان کا آپ ایمان ہے سبحان اللہ، بے سورہ شک، قدر کی آپ پہچان ہے سبحان کل اللہ، ایمان کا آپ ایمان ہے سورہ قدر کی آپ پہچان ہے بے شک، حسین و حسن آپ کے لاڈلے باپ ہے مصطفیٰ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ ان کے گھر کے لیے آپ رحمت بنے وہ جو دونوں جہانوں کے رحمت بنے ان کے سبحان گھر اللہ، کے لیے آپ رحمت بنے وہ جو دونوں جہانوں کے رحمت بنے ایک ہی مصطفیٰ کو ملی لاڈلی نام جس کا رکھا سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ فرش والا ہو یا عرش والا کوئی سب کے مشکل کشا ہے علی ہی مگر فرش والا ہو یا عرش والا کوئی سب کے مشکل کشا ہے علی ہی مگر جب بھی مشکل کوئی راہ میں آ گئی تو علی نے کہا سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ آسمان و زمین اور سب انبیاء ہر کے ماتھے کو حسرت سے تکتے رہے آسمان و زمین اور سب انبیاء ہر کے ماتھے کو حسرت سے تکتے رہے ایک رومال نے ہر کی تقدیر کو کیا سے کیا کر دیا سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ ہے تمنا یہی جب تلک میں جیوں آپ کے دشمنوں پہ تبرہ کروں ہے تمنا یہی جب تلک میں جیوں آپ کے دشمنوں پہ تبرہ کروں زندگی کو میری اتنی مہلت ملے کر سکوں حق ادا سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ پوچھا مریم سے جب کس طرح دن کٹے ایسا کیا وید تھا تم کو عیسیٰ ملے پوچھا مریم سے جب کس طرح دن کٹے ایسا کیا وید تھا تم کو عیسیٰ ملے مسکراتے ہوئے بولی مریم یہی بس میرا وید تھا سیدہ ماشاء اللہ، فاطمہ ماشاء اللہ، بہت خوب، سلامت رہے، سلامت۔ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जल फरजो। माशाल्लाह, जियो सलामत रहो। बेहतरीन कलाम, बेहतरीन अदायगी और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बीबी अपनी बारगाह में आपके इस कलाम को जो है वो कबूल व मंजूर फरमाए। और आपके लिए ये चंद अशार का हदिया पेश करती हूँ बेटे कि ये शरफ बड़ा शरफ है। मैं ट्रांसलेट करूंगी बाद में आपके लिए कि ये शरफ बड़ा शरफ है, तेरा रुख मेरी तरफ है, मुझे नात ख्वां बनाया, मुझे मनक़बत ख्वां बनाया, ये करम नहीं तो क्या है। यानी कि ये दिस इज अ बिग ऑनर that BB has given you this opportunity to recite that so beautifully recited, and may Allah bless you with all the bounties of this world and akhirah. आप हमारे साथ अभी रहें इंशाल्लाह ताला, फिर हम आपसे एक और कलाम जो है वो सुनेंगे इंशाल्लाह ताला। ख्वाहर की तरफ चलते हैं। ख्वाहर, ईद का दिन है और माशाल्लाह से हर तरफ खुशियां ही खुशियां हैं। अल्लाह ताला हम लोगों को, तमाम मुसलमानों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, खैर व आफियत के साथ ऐसी खुशियां मनाना नसीब करे। तो आज सवाल यह है कि ईद के मफहूम आपने अर्ज की अपने इब्तदाइया में कि ये अल्लाह ताला का इनाम है, ये अल्लाह ताला का तोहफा है हमारे लिए, मुसलमानों के लिए। लेकिन असल मफहूम क्या है, असल मायने ईद के क्या है? तो मैं चाहूंगी कि हमारे नाज़रीन के लिए बिस्मिल्लाह। जी, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये जो ईद का दिन है, ये रोज़े इनाम है, रोज़े फ़ित्र है, रोज़े ज़कात है, रोज़े तज़र्रो है। यानी ईद उसी की है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ईद उसी की है कि जिसके आमाल को, जिसके रोज़े को और जिसकी नमाज़ों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कबूल किया और उसकी नमाज की कदरदानी बहुज़ूर परवरदिगार हुई हो। और हकीकतन ईद का दिन वो दिन है, मफहूम ये हम समझेंगे इमाम के कौल से कि ईद का दिन वो है कि हर वो दिन रोज़े ईद है कि जिस दिन आपने अल्लाह की नाफरमानी न की हो। बेशक। हर वो दिन कि जिसमें आपने अल्लाह के मुहर्रमात की पासदारी की हो। हर वो दिन कि जिसमें आपने हर अमल अल्लाह की मोहब्बत में किया हो, या हर अमल अल्लाह की मोहब्बत में ऐसा जो उसे नापसंद है उसको तर्क किया हो। वही दिन आपके लिए रोज़े ईद है, ये रोज़े इनाम है। तो ईद का मफहूम यही है जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के इस कौल से हम दर्क कर सकते हैं, परसीव कर सकते हैं कि ये वो दिन है कि जब आपकी मेहनतें रंग लाती हैं और इन मेहनतों को ज़ाया न करें, बस वही दिन हमारे लिए ईद का दिन है। सुभान अल्लाह, आपने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जो है रहनुमाई फरमाई कि अल्लाह ताला के क़ुर्ब को हासिल करना, अल्लाह ताला को राज़ी और खुशनूद रखना, ये मेन जो है वो हदफ है ईद का। कि पिछले हमने 30 दिनों में इबादत की हैं और अल्लाह ताला का क़ुर्ब यानी कि क़ुर्ब इलाही हासिल करना कितनी बड़ी बात है, कितनी रियाज़तें हमने की कि हर जो है हलाल चीज़ को भी अपने लिए हराम कर लिया उन दिनों में, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म है कि खाना पीना जो है वो नहीं है। तो ये देखिए हमने कितनी रियाज़तें की, कितनी हमने जो है मुशक्क़तें उठाई 30 दिन। और अगर हम आके 31वें दिन या 30वें दिन जब ईद मनती है तो उसमें जो है वो अगर हम अपने उस तमाम जो है वो चीज़ों से हट जाएं और अल्लाह ताला को नाराज़ कर दें, तो कितना बड़ा हमारे लिए ये एक तरीके से जो है वो अज़ाब है कि हमने खुदा को राज़ी कर जो वो नाराज़ कर दिया है। ऐसा ही है। चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की भी अगर 45वीं दुआ को आप पढ़ें तो उसमें एक जुमला मौला इरशाद फरमा रहे हैं कि परवरदिगारा तूने हमें ये जो ईद का दिन अता किया है ये क्या है। कि मौला फरमा रहे हैं कि ईद के दिन को हमारे लिए मुबारक करार दे, और ये वो दिन है कि जो दिन औलिया अल्लाह की ईद का दिन है। यानी उन लोगों का दिन है कि जिन्होंने अल्लाह के कुर्ब को हासिल किया। वली तो वही होगा ना जो कुर्ब इलाही को हासिल करेगा, जो अल्लाह के मुकर्रब बंदों में अपने तकवा के लिबास को पहन के खुदा की बारगाह में हाजिर होगा। तो मौला फरमाते हैं कि इस दिन को हमारे लिए गुजरे हुए दिनों में से भी बेहतरीन दिन करार दे कि ये औलिया अल्लाह की ईद है। यानी ये जो ईद और ये मुसर्रत एक्चुअल जो इसकी रूहानी और बातिनी मुसर्रत और ईद है वो उनके लिए है जो अहले
ایمان ہیں, جو اہل تقوی ہیں, جو اہل عبادت ہیں, جو اللہ سے قرب کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو یقیناً اگر ہم نے آپ کی باتوں سے جو آپ نے ابھی تمہیداً گفتگو کی اس میں سے کچھ چیزیں ایکسٹریکٹ کر کے اگر بات کو تھوڑا سا پھیلائیں تو اس میں ہم اس طرح سے مثال دے سکتے ہیں کہ جیسے کسی بادشاہ نے اعلان کیا کہ آپ اپنی رعایا میں عام اعلان کیا کہ کتنے مہینوں میں یا اتنے ہفتوں میں آپ اپنے تئیں جس چیز میں آپ کی ایکسپرٹیز ہیں آپ وہ کام کریں اور اس کی بہترین بیسٹ پوزیشن میں اس کو لے کر ہمارے پاس لائیں تو ہم آپ کو انعام دیں گے. بادشاہ اعلان کر رہا ہے. اب ساری رعایا, اب یہاں پر ہمیں سب سے بہترین مثال جو اس وقت سمجھ میں آ رہی ہے وہ ایک کسان کی ہے کہ کسان ایک بیج بوتا ہے, پھر اس کے اندر وہ کھیتی باڑی کرتا ہے, ہل چلاتا ہے, پانی دیتا ہے, ٹائم پر اس کے اندر کھاد ڈالتا ہے, بڑی محنت سے ایک فصل تیار ہوتی ہے. تو بادشاہ نے کہا کہ مثلاً کسان کو کہ آپ نے بہترین اپنی جو کھیتی باڑی کا پھل ہے وہ ہمیں دینا ہے تاکہ ہم آپ کو انعام دیں. اب اس کسان نے اتنی محنت کی, مہینوں محنت کی, اور جب اس فصل کو کاٹ کر بادشاہ کے سامنے پیش کرنے کا وقت آیا تو اس نے اس فصل کو آگ لگا دی. تو کیا ہوا؟ تو یہ ہوا کہ وہ اپنے انعام سے محروم ہو گیا. تو یہ ہم جو رمضان تک پہنچے ہیں نا ہماری بہن, یہ رمضان تک پہنچنے سے پہلے شہر رمضان, شہر اللہ, شہر خدا, شہر مغفرت میں, شہر رحمت میں داخل ہونے سے پہلے اللہ نے ہماری پریکٹس کروائی تھی. اگر ہم یاد کریں تو رجب کا مہینہ گزارا, ہم نے شعبان کا مہینہ گزارا, ہم نے وہی کچھ اعمال کیے بہت ملتے جلتے کہ جو ہم رمضان میں کرنے والے ہیں. اللہ نے کہا کہ تم پریکٹس کرو, تم اعادہ کرتے جاؤ, ریپیٹیشن کرتے آؤ. رجب کے مہینے سے روزہ, نماز, دعائے ندبہ, زیارت امام حسین, جوشن کبیر, جوشن صغیر, دعائے کمیل, نماز تہجد, جتنی بھی عبادات ہیں جو قرب الہی کا باعث بنتی ہیں, ہم وہ رجب سے کرتے ہوئے شعبان اور پھر شعبان سے گزرتے ہوئے شہر خدا میں داخل ہوئے تھے. اللہ نے ایک دم ہم پہ بوجھ نہیں ڈالا ہے. اللہ نے وہ مستحب روزے رکھوائے رجب اور شعبان کے, تاکہ جب واجب روزوں تک پہنچے تو ہماری روح آمادہ ہو اس بات پر کہ ہم نے اپنے رب کے ساتھ اپنے رشتے کو جوڑنا ہے. تو اس کسان کی مثال ہمارے اوپر پوری فٹ آتی ہے کہ جو 30 کتنے بھی مہینوں میں اپنی کھیتی کو محنت سے کھیتی باڑی کر کے پروان چڑھاتا ہے اور عین اس دن جس دن اس کی کٹائی ہونی ہو اس کو آگ لگا دے. تو روزے عید ایسے منانا نہیں ہے ہمیں جیسے کہ ہمارے ہاں اس کے برعکس ہی ہوا کرتا ہے کہ روزے عید انعام پروردگار کو حاصل کرنے کا دن ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی حدیث ہے اس معاملے پر کہ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جب عید کا دن آتا ہے, عید الفطر کا دن آتا ہے, تو پروردگار اپنے فرشتوں میں آواز دیتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھو میرے ان بندوں نے, میرے ان انسانوں نے میری قربت کے اختیار کرنے کی خاطر بڑی محنت کی ہے, تو تم بتاؤ کہ اس کا کیا اجر دیا جائے. تو فرشتے بارگاہ عزتی میں یہ عرض کرتے ہیں کہ پروردگارا سب سے بہترین اجر تو تو دینے والا ہے, ہم تو نہیں جانتے, تو اجر دے اپنی شان کے مطابق. تو ایک منادی ہوتی ہے آسمان والوں میں اللہ کی طرف سے کہ یاد رکھو اور اے میرے فرشتوں اور ملائک تم گواہ رہنا کہ میں نے اپنے ان ایماندار تقوی والے بندوں کو, ان متقین کو, ان صیام رمضان کو پورا کرنے والوں اور نیک اعمال کرنے والوں کے تمام گناہوں کو بخش دیا. سبحان اللہ, یہ سبحان کتنا اللہ. بڑا انعام ہو سکتا ہے کسی بے شک, انسان کے لیے, جیسے بے شک. خاکی اور خاکسار اور گنہگار انسان کے لیے یہ کتنی بڑی ایک تمغہ وہ پاکستان میں دیتے نا نشان حیدر, ہمارے لیے تو یہ تمہارا نشان امتیاز. حیدر پڑھ کر ہے کہ بے شک, رحمت بے شک. پروردگار ہم پر نظر کرم کرے اور ہمارے گناہوں کو بخش دے. مگر ہم یہ سبحان. کہیں کہ نہیں, ہمیں یہ مغفرت ہی نہیں چاہیے, ہم تو اپنی ساری محنت پر پانی پھیریں گے اور اس کسان کی طرح بڑے کٹائی والے دن اپنی کھیتی کو آگ سبحان لگا اللہ. دیں. بڑی خوبصورت انداز میں آپ نے یعنی کہ مثال دے کے جو ہے نا وہ ایک ہمارے جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ انسان وہ جھنجھوٹا دیتا ہے دماغ کو, اپنے اذہان کو, کہ ہم
اللہ تعالیٰ کے کس اس کی طرف حکم کی طرف چل رہے ہیں, کہیں ہم حکم ادوی تو نہیں کرے تاکہ خدا تعالیٰ ہم سے ناراض نہ ہو جائے. تو آپ نے بڑا ضمیر کو جھنجھوڑا ہے. جی چلتے بچیوں کی طرف, بچیوں سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے عید جو ہے وہ کیسے منائی ہے اور کیا کچھ کیا عید کے اوپر, کتنی عیدی جمع ہوئی. کیونکہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جب ہم عید کا ہر اسٹیج پہ, زندگی کی ہر اسٹیج پہ, جب آپ بچے ہوتے ہیں, جوانی میں آتے ہیں, پھر آپ تھوڑا بزرگی کی طرف جاتے ہیں, تو ہر اسٹیج پہ جو ہے وہ عید کا مفہوم جو ہے وہ بدل جاتا ہے, اس کا چام جو ہے وہ بدل جاتا ہے. تو ان بچیوں سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے عید کیسے منائی اور عید کے حوالے سے کیا کہیں گی. So what would you like to say about Eid? You know, what is Eid? How did you celebrate it? So usually on Eid, in the morning we'd all as a family have breakfast together. From then we'd get Wow. ready and we'd go to the sun. Anything is special, in breakfast, anything is special? Yeah, we have Amma's iconic chane and puriyan that she makes, and Oh, then wow. alongside Okay. this You should have year told me we before, had I would have come and, tasted those. Amma ke haath ka bhi special hota hai na. Acha. so we'd have breakfast. Then we'd go to the Qabristan, to the graves of people who are no longer with us. Then from there we'd all meet up. So me, my family, my cousins, aunties and uncles, we all come together, have a meal together, talk with each other, and obviously the elders would then give the youngers Eidi and we'd give each other gifts. So Then how from much there Eid have you collected? well, Fatima has hers ready with her today to show everyone. Oh, Got Fatima. Oh, you are loaded. My God, you are rich lady today. Yes. چھپا لو so she جلدی سے, had چھپا لو, اتنے سارے پیسے دیکھ کے نا. Oh my God, yes, mashallah, mashallah. Okay, so you have to be nice yeah. to Fatima because she's now, she's a rich lady. Yeah, so that's probably the favorite part of Eid. And then after that, we like to do a bit of zikr as well on Eid. So, Mum would give probably a short lecture. We do a bit of Mankabat Khani, recite Dua Tawassul, Hadith Kisa, Dua Hujjah and stuff like that. Then we also remember that we are very, very fortunate and blessed to have all of these blessings around us and Eid with, having a roof over, having all this extravagant, luxurious food in front of us, because we should also kids around the world our age who don't have that, and that we're really, really blessed by Allah subhanahu wa ta'ala that He gave us all of these blessings and all of these, great stuff, family to spend Eid with, food to eat. So we should remember that and keep that in mind, and all the celebrations and all of that on the side. Mashallah, mashallah. This is what I wanted to hear, because obviously, nowadays when I see around, in our society, kids have different meanings to it. But I'm, mashallah, proud of you. It's your upbringing that, you have very, very spent a very successful day, according to Allah subhanahu wa ta'ala, mashallah. So, Madam Fatima, how are you going to spend this money now? So what are you going to spend this, lot of money? What are you going to do with it? Have you got anything in mind? Anything that, in particular you want to buy? Or like your sister said, are you going to share that money with people who are less fortunate than us? I'd probably give it to charity. Okay, mashallah. Okay. Right, well done. Very good. So thank you very much, girls. So now we have our very qable ehtaram khohar Sayyida Muna Bukhari sahiba. تو ان کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں, عید کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں. خوہر کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں, سب خیریت سے. اور آپ کو اور ہماری قابل احترام بہن سحر رضوی صاحبہ کو بھی بہت بہت عید مبارک, اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہزاروں خوشیاں دکھائے, ہزاروں عیدیں دیکھنے نصیب. الہی آمین. بہت شکریہ خوہر. آپ
लोगों के प्यारे-प्यारे नूरानी चेहरे जो है हमारे इस प्रोग्राम को और ज़्यादा मुनव्वर कर रहे हैं। माशाअल्लाह मौला आपकी लोगों की तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फ़रमाए और आप लोगों के लिए तो पूरा जो महीना है हम तो सिर्फ़ रियाज़तें करते हैं और इबादतें करते हैं, लेकिन आप माशाअल्लाह से दर्स और तदरीस का भी जो है वो सिलसिला जारी और सारी रखती हैं, अपनी फैमिली को भी देखती हैं, अपने कम्युनिटी को भी देखती हैं, तो माशाअल्लाह आपका काम जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब थोड़ा-सा रिलीफ़ मिल जाता है कि चलो आज आराम से जो है वो रिलैक्स करते हैं। तो बताइए कि आज आपका दिन कैसा गुज़रा ख़ौहर? क्या आपने अभी हमने बच्चों से पूछा कि बच्चे ने तो बड़ा खूबसूरत अंदाज़ में बहुत यानी कि एक जो जो है ना कामयाब तरीन दिन की जो है वो हमें मिसाल दी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप क्या कहना चाहेंगी कि ईद का असल जो है वो क्या है, हदफ क्या होना चाहिए? जी, जी, माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत ही प्यारा सवाल है। और ईद जो है वो सबके साथ हो तो फिर दीद नहीं होती। ये अकेले घर बैठ के और अपने लिए करना ये मुनासिब नहीं है। सब अपने बहन-भाइयों, रिश्तेदारों, अज़ीज़ों के साथ सब मिल के ईद मनाते हैं। मिलने-मिलाने का नाम ईद है, यकजहती का नाम ईद है, इत्तेफ़ाक में, इत्तेहाद के साथ। इसीलिए मुस्तहब भी है कि ईद की नमाज़ भी जो है वो ईदगाह में पढ़ी जाए। तो बहरहाल बहुत से इसके फ़ायदे हैं। मैं आज चाह रही थी कि अपने वालिदैन से मिलने के लिए जाऊँ, आगा जान से, लेकिन वो अभी तक ऑस्ट्रेलिया में हैं, मौलाना साहब तो अभी तक नहीं आए वापस। तो लेकिन कुछ तबीयत अच्छी नहीं थी, इस वजह से ट्रैवल नहीं किया, तो मैंने सोचा कि छोटे चचा का इंतकाल हुआ था, तो चची से, उनके बेटे से ईद मिलाई जाए, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो जी, मैं जी, फिर बिल्कुल। उनके यहाँ थी, इस वजह से आने में भी ताख़ीर हुई। मैं अब आपके साथ जॉइन कर रही हूँ, इसीलिए रास्ते में थी, आ रही थी आपके पास। नहीं, नहीं, बहुत शुक्रिया। ज़ाहिर बात है सबसे बड़ी चीज़ यही होती है, मैंने अभी पहले जैसे अर्ज़ की कि हमारा जो टारगेट होता है या हमारा जो एक देखने का आउटलुक होता है ईद के लिए, वो मुख्तलिफ़ उम्र की स्टेजेस पे डिफरेंट होता है। जब छोटे होते हैं तो हमारा हदफ ये होता है कि हम रंग-बिरंगी चूड़ियाँ पहने, रंग-बिरंगे कपड़े पहने और जो है वो ईदी कितनी जमा हुई है। जब थोड़ा-सा मैच्योर होते हैं तो फिर हमें समझ में आता है कि ईद जो है वो अपनों के साथ बितानी चाहिए। फिर कब्रिस्तान का जो है वो वहाँ पर भी जो है लोगों को याद करना चाहिए जो हमें छोड़ गए, हमारे बहुत प्यारे जो है हमें इस साल आपके भी चचा, मेरे भी भाई और बहुत सारे ऐसे जो कि वाक़ई हमारी ईद हुआ करते थे। किसी का बहुत खूबसूरत मैसेज जो है वो मैंने शेयर किया था किसी ने कि ये ईद मैं क्या बताऊँ तुम्हें कि वो जो हमारी ईद हुआ करते थे वो इस दफ़ा हमारे साथ नहीं है। तो वाक़ई उन लोगों को भी याद किया जाता है और लेकिन जब हम इस स्टेज पे पहुँचते हैं जिस पे मैं अपने आप को कहूँगी कि मैच्योरिटी की स्टेज पे पहुँचते हैं, बुज़ुर्गी की स्टेज पे पहुँचते हैं, तो फिर पता चलता है कि वाक़ई अल्लाह ताला की जो है वो खुशनुदी के लिए जो है वो ईद मनानी चाहिए, अल्लाह ताला के क़ुर्ब के लिए ईद मनानी चाहिए और उन लोगों को जो कि लेस फॉर्च्यूनेट है हमसे उनके साथ बैठकर जो है ईद मनानी चाहिए, तो उसका मज़ा जो है वो दोबाला हो जाता है। तो क्या कहेंगी ख़्वाहर कि अब हम बच्चियों से खूबसूरत सा जो है वो कलाम सुन लें? जी, जी, बिस्मिल्लाह, क्यों नहीं, अ, माशाअल्लाह। जी, जी बेटा, तो अब क्या कलाम सुनाएँगी आप? कोई नात वग़ैरह है आपके पास कोई तो बिस्मिल्लाह कीजिए। बआवाज़ बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा अल्लाह सल्लि अला सही है। मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजह। तू को जा मन को जा, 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 तू अमीरे हरम मैं सुभान अल्लाह। फ़कीरे अजम, तू अमीरे हरम मैं फ़कीरे अजम, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तू अता ही अता, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। को जा मन को जा।
تو کجا من کجا تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا ماشاءاللہ ماشاء اللہ تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے سبحان اللہ کعبہ سبحان اللہ عشق تو میں تیرے چار سو کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو تو اثر میں دعا سبحان تو اللہ سبحان اللہ کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا بابا سے بلند تر صلوات اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم. بہت ہی خوبصورت کلام اور اگین بہت ہی خوبصورت ادائیگی. ماشاءاللہ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ماشاءاللہ جو بھی کلام پیش کرتے ہیں معصومین کی خدمت میں نعت آپ نے رسول خدا کی خدمت میں پیش کی اللہ تعالیٰ اور مولا اس کو بارگاہ امامت میں یہ قبول و منظور ہو آپ کا. میرے الفاظ کہاں مدحت سرکار کہاں میرے الفاظ کہاں مدحت سرکار کہاں یا نبی آپ کی لائق میری گفتار کہاں آپ کی مدہ سرائی عرش بری کے ملکوت آپ کی شان کے شایان میرے اشعار کہاں. تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ جتنی بھی مدہ سرائی ہم کر لیں ان کا وہ حق نہیں ادا کر سکتے. دو سوال. پہلا سوال قہر سحر رضوی سے کرنا چاہوں گی اور پھر آپ کی طرف آتی ہوں قہر مونا بخاری کی طرف. عید جب ہم مناتے ہیں تو آج کل ایک نیا جو ہے وہ کنفیوژن ہے لوگوں میں بعض گروپس میں جو ہے وہ تھوڑا سا کنفیوژن ہے. قہر سحر آپ اس کا جواب دیجئے کہ لوگ کہتے ہیں کیونکہ امام کی شہادت جو ہے وہ 21 رمضان کو ہوئی ہے اور اب جو ہے وہ جو مہینہ اب یہ شروع ہو رہا ہے عید کا تو ہمیں ایکچولی عید نہیں منانی چاہیے کیونکہ امام کے گھر میں جو ہے وہ ابھی تک صف ماتم بچھی ہوئی ہے اور جو ہے وہ عید کا جو ہے کس طرح سے. تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی کہ یہ کنفیوژن کیوں ہے اور اس کا کیا آپ جواب دیں گی؟ بسم اللہ خواہ. دیکھیے کنفیوژن تو تب آتی ہے کہ جب انسان در علم سے اپنے منہ کو موڑ لے تو کنفیوز ہو جاتا ہے. سب سے بڑی چیز یہ ہے ہم سب سے پہلے تو یہ التماس کریں گے تمام مسلمین مومنین سے کہ گین نالج اور زیادہ سے زیادہ ہم تو بالخصوص جو مومنین کرام ہیں ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا تعلق دروازہ علم سے ہے دروازہ ولایت سے ہے تو پھر ہمیں ایسی باتوں میں کنفیوز نہیں ہونا چاہیے. دین اس چیز کا نام ہے کہ جو اللہ اور اس کا رسول آپ کو دے آپ اس کو لے لیں اور اختیار کریں تو اس سے منع رہیں باز رہیں. تو اہل بیت اطہار نے بھی ہمیں یہی سکھایا کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم اس کی خوشنودی کے لیے خوشی مناؤ اس کی خوشنودی کے لیے غم مناؤ. یعنی محبت بھی اور نفرت بھی خوشی بھی اور غم بھی سب کچھ خدا کی رضا کے مطابق ہونا چاہیے. سوری اور ہم قہر
क्या मैं माजरत चाहती हूँ खता कलामी की, हमारे साथ कॉलर है, उनको हम शामिल कर लें अगर आपकी इजाजत हो तो। जी बिस्मिल्लाह, आप कॉलर को लीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम जी, कौन कहाँ से बात कर रही है? वालेकुम सलाम बाजी, मैं पार्टिसिपेट कर सकता हूँ। खवातीन का प्रोग्राम है, हमारी बच्चियाँ माशाल्लाह नात पढ़ रही हैं और बाजी शिफ हमारे सारे शौका माफज उनकी खिदमत इस्लामी अकीदत। और मैं भी अगर इजाजत हो तो सबसे पहले ही सभी को ईद मुबारक, वेरी हैप्पी ईद मुबारक टू एवरीवन। और साथ ही मैं भी नात पढ़ लूँ अगर इजाजत हो तो, हल्की सी छोटी सी। जी मुख्तसरन पढ़ लीजिए, बिल्कुल। आप अपना बस मैसेज जो है, आपने नाम क्या बताया भाई अपना? नवाज भट्ट फ्रांस से। अच्छा, नवाज भट्ट जी। जी बिल्कुल, मुख्तसर अपना कलाम जो है वो बारगाह रिसालत में पेश कर दीजिए। जी बिस्मिल्लाह। और सबसे पहले गदीरी सलवात हो जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सल्ले अला अहमद मुरसल सल्ले अला अहमद मुरसल सल्ले अला। तेरी शान उला का क्या कहना, तेरी शान उला का क्या कहना, पढ़ते हैं मलाइक सल्ले अला। तेरी जात सफा का क्या कहना, तेरी जात सफा का क्या कहना, ए अहमद मुरसल सल्ले अला। खाया ना कभी खुद जी भरकर, खाया ना कभी खुद जी भरकर, औरों को दिया जोली भर भर कर। खुद भूखे रहे और बांधे पत्थर, तेरी जूदो सहा का क्या कहना, सुभान अल्लाह। सल्ले अला। तेरी शान उला का क्या कहना। नारे सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला बहुत शुक्रिया ब्रदर, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अपना हदिया जो है वो अकीदत जो है वो आपने बारगाह रिसालत में पेश किया कि वाकई किससे दूँ आपको तशबीह है, जमाल यज़दा, यूसुफ मिस्र कहाँ, अहमद मुख्तार कहाँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत आपने खूबसूरत है। सॉरी सिस्टर, आपकी तरफ वापस आते हैं, आप अपना सिलसिला वहीं से जारी कीजिए जहाँ से आप जवाब दे रही थी। बिस्मिल्लाह। जी, तो अर्ज़ ये है कि हमें उस तरीक़े से ज़िंदगी को गुज़ारना है जिस तरह से परवरदिगार हमें चाहता है कि हम गुज़ारें। तारीख़ की किसी किताब में ये नहीं मिलता है कि 21 रमज़ान को मौलाए जहान अमीरुल मोमिनीन इमाम अल-मुत्तक़ीन अलैहिस्सलाम की शहादत होती है, तो कहीं पर भी तारीख़ में हमारी बहुत मोहतरम बहन भी यहाँ पर मौजूद हैं, इलैबोरेट कर सकेंगी इंशाअल्लाह, कि किसी भी तारीख़ की किताब में ये नहीं लिखा है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन ने ईद की नमाज़ ना पढ़ी हो। लिहाजा हर वो काम जो ईद फितर के हवाले से है वो हम करेंगे, लेकिन इसमें आप ये देखिए कि आमाले शबे ईद पर अगर आप गौर करें और आमाले रोज़े ईद पर अगर आप गौर करें तो उसमें क्या है, उसमें सरे फहरिस्त है नमाज के साथ ज़ियारत इमाम हुसैन, उसमें सरे फहरिस्त है दुआए नुदबा। दुआए नुदबा क्या है? ये इसके अंदर क्या है कि जब हम दुआए नुदबा को पढ़ते हैं तो हम उन अहले बैत पर ढाए जाने वाले मज़ालिम को याद करते हैं और हमारी आंखें आंसू में तर हो जाती हैं। ज़ियारत इमाम हुसैन को उस हक़ से पढ़ें जिस तरह से पढ़ने का हक़ है, तो हम इमाम की उस अज़ीम शहादत को, ज़िब्ह अज़ीम को याद करते हैं और हम गिरिया कुना होते हैं। तो गम तो मोमिन के दिल में रहता है। ये गम कभी भी आप ज़िंदगी के किसी लहज़े में, ज़िंदगी के किसी आन में, किसी सेकंड में इसको अपने दिल से अलग कर ही नहीं सकता। वो मोमिन ही नहीं है जो एक सेकंड के लिए भी इन गमों को भुला दे। लेकिन ईद का दिन, ईद फितर का दिन हम उसी तरह से मनाएँगे जैसे हमारे मासूमीन ने हमें बताया है। लिहाजा यहाँ पर कन्फ्यूजन की ज़रूरत नहीं है। दीन में आपने सरासर अल्लाह के हुक्म की पासदारी करनी है, ना ये कि पसंद के मुताबिक आप किसी बात को दाखिल कर लें या किसी बात को डिलीट कर दें। ऐसा दीन में नहीं होगा। यहाँ पर हम दुआए अरफा इमाम हुसैन की जो बड़ी मशहूर है, उसका एक जुमला हम अपनी मजालिस में, अपनी तमाम महफ़िल जिसमें हमें लिसान आज़माई का मौका मिलता है, हम ये जुमला ज़रूर कोट करते हैं कि परवरदिगारा हमें ऐसा बना दे जैसा तू चाहता है, ऐसा बनाना जैसा हम चाहते हैं। तो हमें दीन के हवाले से खुदा से डरते रहना चाहिए और तक़वा इख्तियार करना चाहिए और अपने इल्म में इज़ाफ़े के लिए कोशिश करते रहना चाहिए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत आपने जो है वो। आप कुछ कहना चाहेंगी ख्वाहर मोहतरमा मुनव्वर, कुछ कहना चाहेंगी आप इस हवाले से? देखिए माशाल्लाह हमारी बहन ने बहुत ही सही तरीके से, बहुत मुदल्लिल अंदाज से इसकी आपके सामने तस्हीह कर दी है। और अकायद पे बेशक हम उंगली नहीं उठाते हरगिज़,
لیکن یہ بھی یاد رکھیں بہن بھائی کہ جب امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف تشریف لائیں گے تو افراد کہیں گے ارے یہ دین جدید لے آئے، جبکہ وہ دین جدید نہیں ہوگا، وہی ٹرو اسلام ہوگا۔ تو افراد جب مولا پہ انگلی اٹھا سکتے ہیں تو شیعان حیدر کرار جو صحیح معنی میں شیعہ ہیں، جو صحیح راستے پہ چل رہے ہیں، تو ان پہ انگلی اٹھانا تو کوئی اتنی بڑی بات بھی نہیں ہے۔ تو بہرحال ہمیں اپنے وقت کے امام کے یعنی امام بلکہ پہلے امام سے ہی ہر امام کے بلکہ ساتھ ساتھ چلنا ہے، ان کا دامن پکڑ کے، نہ ایک پور ان کی ہدایات سے پیچھے رہنا، نہ ایک پور آگے چلنا ہے۔ وہ اور لوگ تھے جو ان کو بھی نصیحتیں کرتے تھے، جو نبی کے اوپر بھی انگلیاں اٹھاتے تھے، ہم ان میں سے نہیں ہیں۔ ہم وہ ہیں جو ان کے بس کہنے پہ چلتے ہیں، اور ہم نے کہیں نہیں دیکھا۔ اول تو ہماری بہن نے ساری بات بتا دی ہے، لیکن ایک بس جملہ کہوں کہ واقعہ کربلا کے بعد 40 اور بنا بر روایت 35 برس چوتھے امام گریا کرتے رہے، لیکن ہر سال عید پہ ہمیں ملتا ہے روایات سے کہ مولا نیا لباس بھی پہنتے تھے، عیدگاہ بھی جاتے تھے، عید کی نماز بھی پڑھتے تھے۔ کسی بھی روایت سے کوئی ضعیف سے ضعیف روایت بھی اٹھا کے ہمیں دکھا دی جائے جہاں پہ انہوں نے عید منانے سے منع کیا ہو کہ پہلے امام کی شہادت ہے تو لہٰذا، اور یہ ماہ رمضان شروع ہوتے ہی پیغامات شروع ہو جاتے ہیں، ارے زینب کی یتیمی کا مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ بے شک ہے، اور یہاں تک بھی افراد سوال کرتے ہیں ارے تشہد میں اگر اشہد ان ولی اللہ نہیں پڑھ رہے تو مولا کا جو ہے معاذ اللہ مقام گھٹ گیا۔ دیکھیں کہ آپ بہتر نماز پڑھتے ہیں یا رسول خدا نے بہتر نماز پڑھی، ہم صرف انہی سے لیتے ہیں، ہمارا کوئی انداز نہیں ہے۔ جو کچھ انہوں نے ہم تک پہنچایا ہم اس کو آگے لے کے چل رہے ہیں۔ شیعوں میں اپنی طرف سے زیارت، کوئی دعا، کوئی بھی چیز بنانے کی اجازت نہیں ہے۔ جتنا دین انہوں نے دیا بس اس کو لے کے چلنا ہے۔ اور ورنہ یہ کہ 13 رجب بنتی ہے چہلم جناب سیدہ کا، پھر آپ 13 رجب کو کیوں سارے جو ہے یہ جشن مناتے ہیں؟ اور 25 رجب المرجب ہے شہادت حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی، اور ساتھ ہی ایک ہفتے بعد رجب کے یہ شعبان کے جشن شروع ہو جاتے ہیں، پھر آپ وہ کیوں مناتے ہیں؟ بات یا تو سب کے لیے برابر کیجئے یا پھر ایک بات بھی اس طرح سے۔ تو یہ جو اصل میں مسئلہ یہ ہے نگہت باجی، میں آخری جملہ کہوں، یہ شیعوں کو آئسولیٹ کر کے مسلمانوں سے الگ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے، اور اگر شیعہ اس پہ سمجھیں گے نہیں اس سازش کو اور سٹینڈ نہیں لیں گے کہ آپس میں اتحاد نہیں کریں گے، اس لیے کہ ہمیں اتحاد بین المسلمین سے زیادہ اتحاد بین المومنین کی اس وقت ضرورت ہے۔ اگر آپسی اتحاد نہیں ہوگا تو دشمن تو پھر کامیاب ہو جائے گا، کیونکہ وہ لڑ کے تو ہمیں ہرا نہیں سکتا، کیونکہ ہمارا تو مقصد ہی شہادت ہے۔ تو اس لیے وہ ہمارے اندر اس طرح کے عناصر ڈال کے ہمیں توڑوانے کی کوشش کر۔ بڑی مہربانی۔ بہت خوبصورت انداز میں دونوں خواہران نے بہت ہی اتنی اچھی طرح سے آپ نے تصحیح کی ہے اس حقیق، واقعی کوئی کنفیوژن نہیں رہنا چاہیے۔ اور اماموں کے اگین ہم یہی کہتے ہیں کہ ہمارے اماموں کے جو ہے وہ گھرانے میں خوشیاں بہت کم ہیں، اور وہ مصائب اور آلام سے ان کی جو ہے وہ زندگیاں بھری ہوئی ہیں۔ تو جو بھی موقع اللہ تعالیٰ ہمیں عنایت فرماتا ہے، جو بھی معصومین کی خوشی آتی ہے، اس میں ہمیں خوش ہونا چاہیے، اور یہ تو اتنی بڑی خوشی ہے۔ لیکن اس کا یہ ہے کہ آپ کس طرح سے اس خوشی کو مناتے ہیں۔ اگر آپ واقعی اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، آپ معصومین کے جو ہے وہ پیروی کرنے کے لیے آپ خوشی مناتے ہیں، تو بالکل آپ کو خوشی منانی ہے۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ اس طرح سے خوشی منا رہے ہیں کہ جو کہ بالکل ہی الٹی مفہوم خوشی کا ہے، تو پھر تو ظاہر بات ہے وہ، اور اسی سے جو ہے وہ ایک سوال جو ہے میرے ذہن میں آتا ہے، خواہر آپ سے پہلے پوچھوں گی، مونا بخاری صاحبہ، پھر اپنی خواہر سحر رضوی کی طرف جاؤں گی، کہ اگر ہم معاشرے میں اپنی سوسائٹی میں دیکھتے ہیں تو عید جو ہے وہ کس طرح سے منائے۔ ابھی ہم نے کہا کہ معصومین کی پیروی کرتے ہوئے ہمیں عید جو ہے وہ اس طرح منانی چاہیے کہ اللہ کی اس میں معصیت نہ ہو، اللہ کی کوئی نافرمانی نہ ہو، اللہ کی کوئی اس طرح سے نہ ہو کہ اللہ ہم سے ناراض ہو جائے۔ لیکن ہم جب اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ کیا پکچر نظر آتی ہے؟ تو آپ سوسائٹی میں ظاہر بات ہے ماشاءاللہ سے کمیونٹی میں جاتی ہیں، لوگوں سے ملتی ہیں، عید کے حوالے سے بہت سارے جو ہے وہ محفلیں اٹینڈ کرتی ہیں، تو آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ واقعی ہم اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، ہدف کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے عید مناتے ہیں، یا عید جیسی چاند رات آتی ہے وہ شیطان باہر نکل آتا ہے اور عید پتہ نہیں کیا کچھ ہو جاتی ہے؟ تو کیا کہیں گی اس حوالے سے خواہر آپ، محترمہ مونا بخاری صاحبہ؟ جی بہت ہی پیارا سوال کیا آپ نے، اور بہتر ہے کہ اس پلیٹ فارم سے اسی طرح اصلاح ہوتی رہے، کیونکہ نام ہی ہدایت ہے، تو سب سے پہلے میری اپنی ہدایت ہو جائے۔ دیکھیے، ہم کسی بھی بات میں نہیں کہتے کہ میرے خیال سے یہ بات ہے یا میرا مشورہ اپنی قوم کے لیے، یہ اس لیے کہ میری کوئی اوقات ہی نہیں ہے۔ اور بہرحال ہم دیکھتے ہیں کہ رسول خدا نے کیسے عید منائی، جناب امیر علیہ السلام عید پہ کیا کرتے تھے۔
تو باہر جناب امیر کو افراد نے دیکھا کہ نہ نیا لباس ہے، وہی گانٹھے لگے ہوئے نالین مبارک ہیں، وہی پیوند زدہ ابا ہے، اور مولا عیدگاہ سے سیدھے یتیم بچوں کے محلے میں جایا کرتے تھے اور آواز دیتے تھے کہ اے یتیم بچوں، جو کچھ علی کا ہے وہ سب تمہارا ہے. یہاں تک کہ مولا کے اصحاب کہتے تھے کہ کاش ہم بھی یتیم ہوتے، کہ علی مرتضیٰ اتنی یتیم پروری کرتے تھے کہ ہمارا بھی جی کرتا تھا کہ اس طرح سے محبت سے ہمارے ساتھ بھی پیش آئے. یعنی اتنی زیادہ علی مرتضیٰ کو یتیموں سے، تو مولا سب کچھ لے کے جاتے تھے کہ ہمارے گھر میں چاہے خود فاقے سے ہوں لیکن بچوں کے لیے بہت کچھ لے کے جاتے. تو یہ ہمارے لیے بہرحال سبق ہے نگہت باجی کے ہم الحمدللہ ہم یہاں پہ رہ رہے ہیں، گھر میں ہر طرح کی نعمات ہیں. ایک آدھی پریشانی ہو یا بیماری ہو تو ہم اسی کو لے کے اس کی لکیر پیٹتے رہتے ہیں. وہ جو 1000 نعمتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ صبح سے رات تک عطا کر رہے ہیں ہر روز، اس کی طرف ہمارا ذہن ہی نہیں ہے اور پریشانی کو جو ہے لے کے روتے رہتے ہیں لوگوں کے آگے. تو ہم یہ دیکھیں کہ وہ افراد جو لیس بلیسڈ ہیں، جو بیچارے جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور وہ عید کے دن بھی انہیں نیا لباس یا اچھا کھانا نصیب نہیں ہوا، ہم ان کے لیے سوچیں. اور اللہ کا دیا ہوا ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن بہرحال اپنے بہن بھائیوں کا سوچنے سے جو ہے وہ عید دوبالا ہوتی ہے. جو افراد آج کل، بس یہ آخری جملہ کہوں کہ جو ڈپریشن کی گولیاں کھا رہے ہیں یا موسیقی سن سن کے معاذ اللہ روح کو غذا پہنچا رہے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ جو بہترین سکون اور بہترین جو آرام اور چین نصیب ہوتا ہے نا، وہ دوسرے کی خوشی حاصل کرنے سے ہوتا ہے، اپنی خوشی سے کبھی نہیں ہوتا. آپ دوسروں کو خوش کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ بہترین نیند نصیب ہوگی اور زندگی میں آپ کو اطمینان بھی نصیب. یہی اہل بیت کا راستہ. بڑی خوبصورت انداز سے ہماری خواہر جو ہے وہ جواب دیا انہوں نے، کہ بہت ہی اس میں مزہ بھی ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ حکمت بھی ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے. جی خواہر، یہی سوال آپ سے کہ آپ کیا دیکھتی ہیں، کیونکہ ظاہر بات ہے آپ کے چھوٹے بچے جو ہے وہ اس اسٹیج پہ ہیں ابھی، تو آپ کیا دیکھتی ہیں کہ عید کس طرح سے ہماری سوسائٹی میں، ہماری کمیونٹی میں منائی جاتی ہے؟ دیکھیے ہمارے ہاں اگر آپ یہ سوال کر رہی ہیں کہ سوسائٹی میں کیسے منائی جاتی ہے، تو وہ ابھی آپ نے جب خواہر سے سوال کیا، آپ نے فرمایا کہ کیا کہ شیطان ایک دم باہر آ گیا. اللہ نے رمضان کے مہینے میں شیطان کو ظاہر ہے کہ بند کر کے رکھا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں بھی انسان کے اپنے اندر کی شیطنیت وہ آپ کو نظر آئے گی رمضان کے مہینے میں بھی. تو یہ جیسے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے خطبہ فطر میں مولا یہ فرما رہے تھے کہ جو یہ عید ہے یہ ان کے لیے ہے جنہوں نے تقوی کو قبول کیا ہے، جنہوں نے نیک اعمال کیے ہیں، ان کے اجر کا، ان کے انعام کا دن ہے. لیکن رمضان المبارک میں بھی جنہوں نے نیک اعمال نہیں کیے تو وہ یاد رکھیں کہ وہ اللہ کے اس اجر اور انعام سے محروم ہو گئے، وہ پیچھے رہ گئے. تو ہوتا کیا ہے ہمارے ہاں کہ بے حجابی عید کے دن آپ کو عروج پر ملے گی. جو جتنے بھی مطلب گانا بجانے سے لے کر، اور ابھی خواہر نے بھی فرمایا کہ موسیقی سن سن کر روح کی غذا، تو یہ جو کہا جاتا ہے نا شیطانی جملہ کہ موسیقی روح کی غذا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ موسیقی بدروحوں کی غذا ہے. جو بدروحیں ہیں نا دنیا کی شیطان سے بھری ہوئی، ان کی غذا ہے. یہ مومن کے روح کی غذا اللہ کے ذکر کے سوا اور کچھ نہیں ہے. اللہ بذکر اللہ لتطمئن القلوب، اللہ کا ذکر انسان کے اندر سکون اور اطمینان پیدا کرتا ہے. لیکن ہمارے یہاں عید پر برعکس ہوتا ہے. اب دیکھیے یہاں پر ہم ایک خاص بات کی طرف توجہ دلانا چاہیں گے، اور وہ سب سے بڑا یعنی سب سے بڑا گناہ کبیرہ جو عید کے دن ہم دیکھتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ ہے بے حجابی. یعنی وہ خواتین کے جنہوں نے دن اور رات روزے رکھے، نمازیں پڑھیں، اعمال کیے، کوشش ایٹ لیسٹ کی، وہ روزے عید حجاب کو بالکل ترک کر دیتی ہیں. حالانکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور معصومین کا یہ فرمان ہے کہ دیکھیے مرد اور عورت دونوں کے حوالے سے بات کریں گے کہ مولا فرماتے ہیں کہ ایک حرام نگاہ روز عید، مطلب جب وہ خواتین جو بے حجاب نکلتی ہیں ان کی تو بات بعد میں کرتے ہیں، لیکن ان حضرات کے حوالے سے کہ معصوم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی عید والے دن یا کسی بھی دن کسی نامحرم کی طرف نظر کرے تو اللہ فرماتا ہے کہ میں ان کے روزے، ان کی نمازیں ان کے منہ پر دے کر ماروں گا. اور وہ لوگ ہیں، یعنی اللہ فرما رہا ہے کہ کچھ ایسے بندے جن کی نماز کو ان کے منہ پر دے ماروں گا اور ان کی آواز بھی نہیں سنوں گا اور نہ ان کی فکر کروں گا. اور یہ وہ لوگ ہیں جو نامحرم خواتین کو دیکھتے ہیں بری اور شہوت کی نظر سے.
ٹھیک، یہ مردوں کے حوالے سے. اور پھر معصوم کا فرمان ہے کہ جب ایک عورت نامحرم کے لیے اپنے آپ کو سجا کے بنا کے باہر نکلے تو اور وہ شوہر والی بھی ہو تو اس کے شوہر کے حوالے سے اللہ کیا فرماتا ہے. رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ جو شوہر اپنی بیوی کے عزت نفس اور پردے کے حوالے سے غافل ہو تو اس کو دیوس کہا جاتا ہے، یعنی کہ اس کے اندر غیرت کا جو کمال ہونا چاہیے تھا ایمان کی وجہ سے وہ نہیں ہے. اور مولا فرماتے ہیں کہ جس کے اندر غیرت نہ ہو اس کے اندر ایمان نہیں ہو سکتا. تو اتنی محنت کرنے کے بعد آپ نے رجب شعبان رمضان میں دعائے ندبہ، دعائے جوشن کبیر، دعائے کمیل، دعائے افتتاح، دعائے مجیر، نہ جانے کون کون سی دعائیں جو ہمیں ائمہ سے تحفے میں ملی، آپ نے انہیں پڑھا لیکن آپ نے اس پر کچھ بھی عمل نہ کیا. قنوت دیکھیے، آخری بات کہیں گے کہ ہونی کیسے چاہیے عید، وہ اسی طرح ہونی چاہیے جیسے کہ عید کی نماز میں قنوت ہے نا، اس کے اندر اس کے جملے ہیں. اب پورا ٹائم نہیں ہے کہ اس کو بیان کریں لیکن اس کے اندر کچھ خصوصیات ہیں جو اللہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے اندر پیدا کریں. 9 مرتبہ قنوت میں یہ دعا پڑھی جاتی ہے عید کی نماز میں، اور اس میں کیا ہے؟ ایثار ہے، صلہ رحمی ہے، قربانی ہے، انفاق فی سبیل اللہ ہے، فطرے کی ادائیگی ہے، اللہ سے پناہ ہے، لوگوں کے عیوب کو ڈھانکنے کی بات ہے، ستار العیوب پروردگار سے ہمارے گناہوں کو ڈھانکنے کی گزارش اور دعا ہے. تو مولا کا بھی فرمان یہ ہے کہ مومن اپنے اندر یہ 3 خاصیتیں ضرور پیدا کرے. اب عید پر بھی یہ چیزیں، عید والے دن یہ دعا ہو رہی ہے تاکہ ہم اس طرف توجہ کریں کہ 3 خاصیتیں ضرور ہونی چاہیے ایک مومن کے اندر. ایک کہ وہ اللہ کی صفت پیدا کرے کہ ستار العیوب، دوسروں کے عیبوں کو ڈھانکے. دوسرے رسول کی کوئی صفت اس کے اندر پیدا ہونی چاہیے، وہ اخلاق. تیسرے علی مولا ولی رسول وسیع رسول کی صفت، وہ کیا؟ صبر آپ کے اندر ہونا چاہیے. ان سب چیزوں کو لے کر رحمی کرتے ہوئے جب جائیں گے تو عید کا مزہ ہے، اور یہی حقیقی عید. خواہر اتنی خوبصورت جو ہے گفتگو ہو رہی ہے اور اتنی خوبصورت جو ہے محفل سجی ہوئی ہے، لیکن I'm afraid جو ٹائم ہے وہ جو ہے وہ بڑا ہمارے درمیان حائل ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ اس وعدے کے ساتھ اگلے اتوار کو جو ہے وہ ہمارا پروگرام جو ہے ریزیوم ہوگا. تو ہم پھر سے جو ہے، ظاہر بات ہے عید ایک دن کی تو ہے نہیں، عید جو ہے وہ ہم 3 دن کی ہوتی ہے، اور پورا مہینہ یہ شوال کا مہینہ ہے، اپنی اصلاح کا مہینہ ہے، جو کچھ ہم نے لرن کیا تھا اس کے اوپر جو ہے عمل کرنے کا مہینہ ہے، تو اپنا احتساب کرنے کا مہینہ. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے بھی ہم کنٹینیو رکھیں گے. لیکن جو ہے وہ ابھی میں آپ تمام خواہران کی بہت تہہ دل سے مشکور و ممنون ہوں. آپ نے اس محفل کو رونق بخشی اور نورانی چہروں کے ساتھ اس محفل کو منور کیا. ہماری بچیاں بڑی دل تو چاہتا ہے کہ ان سے ایک اور کلام سنیں، لیکن وقت میں جو ہے وہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. وہ اس وعدے کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالیٰ بیٹا آپ کو پھر سے مدعو کریں گے اور جو ہے وہ آپ سے جو ہے وہ کلام سنیں گے. اور انشاءاللہ میں چاہوں گی کہ آخر میں محترمہ ہماری جو پورے مہینے ہمارے ساتھ رہی ہیں، رونق رمضان کی رونق بنی رہی ہیں، ہماری خواہر محترمہ مونا بخاری صاحبہ سوالوں کے جوابات دیتی رہی ہیں. ہماری تمام ناظرین کی طرف سے جو ہے وہ ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے بڑے اس سے ہمارا ساتھ دیا. اور میں چاہوں گی کہ آپ دعا کے لیے ہاتھ بڑھائیں اور ہم جو ہے وہ آمین کہتے ہیں. ہماری بچیاں بھی شامل ہیں، کسی کی آمین لگ جائے، معصوم بچوں کی جو ہے وہ دعا قبول کر لے خدا تعالیٰ. اور اس دعا کے ساتھ ہی ہماری خواہر ہے محترمہ سیدہ ہما زیدی صاحبہ پاکستان سے، ان سے پھر جو ہے وہ ہم عید کے حوالے سے میسج لیں گے. لیکن میری طرف سے جو ہے وہ آپ تمام لوگوں کو بہت بہت عید مبارک. خدا حافظ. محترمہ مونا بخاری صاحبہ جو ہے وہ دعا کے لیے میں ان سے درخواست کرتی ہوں. بسم اللہ. اور شکریہ خواہرن، شکریہ جو ہے ہماری بچیوں. جی بسم اللہ. جی بڑی مہربانی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ بلند کرتے ہیں، اس لیے کہ سارا مہینہ محنتیں کرنے کے بعد، ساری مہینہ زحمتیں اٹھانے کے بعد اب ایک مزدور، اس کو بھی مہینے کے آخر میں مزدوری ملتی ہے. آج ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنی مزدوری مانتے ہیں. پالنے والے پروردگارہ ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، ہمارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کر دے. بار الہ جتنے بہن بھائی، ہمارے مومن بہن بھائی دنیا میں جہاں بھی آباد ہیں، ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. پروردگارہ جو بیمار ہیں ان سب کو شفائے کاملہ و عاجلہ عنایت فرما. جس گھر میں بزرگ ہیں سمیت میرے والدین کے پالنے والے، ان سب کو صحت کے ساتھ عمر نوح عطا فرما. پروردگارہ جن بدنصیبوں کے گزر گئے کہ اب دعاؤں کا سلسلہ نہ رہا، پالنے والے ہماری عبادات میں سے ہمارے بزرگوں کی قبر کو بھی ہم ایصال کرنا چاہتے ہیں. ان کی قبروں کو منور کر دے، ان سب کو بہشتی حلے عطا کر دے، ان سب کو جوار چہارد معصومین میں جگہ اور ان کے مقامات کو اور بلند کر دے بہشت میں. پروردگار
बार इलाहा जिस जिस घर में औलाद नहीं है उस घर में साले औलाद अता कर दे, जिन खुश नसीबों को दिए हैं उनकी बेहतरीन तरबियत करने की तौफीक अता फरमा, जिस जिस घर में जवान बच्चे बच्चियां उनके लिए खैर से अच्छे रिश्ते भेज दे। बार इलाहा इलाही जिंदगी में बार बार जनाब मासूमीन की जियारत नसीब फरमा, वक्त नज़ा कब्र में मीज़ान की सिरात में बरज़ख में हर मकाम पे जनाब सैयदा की शिफाअत नसीब फरमा और हमारी गुनहगार आंखों को मां का ज़हूर देखना नसीब फरमा। अहले बैत ये हिदायत टीवी चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की इनायत फरमा, खिदमत गुजारान की तौफीक में इजाफा फरमा, खुसूसन निगर ज़ैदी साहिबा जो हमारे लिए प्रोग्राम सजाती हैं, पालने वाले उनको भी सेहत जिंदगी अता। बहुत शुक्रिया ख्वाहरान, तहे दिल से मशकूर व ममनून हूँ। अब चलते हैं अपनी ख्वाहर मोहतरमा सैयदा हुमा जैदी साहिबा से मैसेज लेते हैं और मेरी तरफ से इजाज़त। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वालैहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व आतिसमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। सूरह आले इमरान कुरान मजीद का सूरा है। इरशाद परवरदिगार पाक हो रहा है, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे रहो, आपस में मोहब्बत और इत्तेहाद रखो। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ हिदायत टीवी वालों की कि उन्होंने मुझे अपने चैनल पर खिताबत करने का मौका इनायत फरमाया। परवरदिगार पाक हिदायत टीवी वालों की पूरी टीम की दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमाना। वातिसमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, ये आयत याद दिलाती है कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे रहो, आपस में इत्तेहाद मोहब्बत रखो। ईद के मौके पर हम अपने वक्त के इमाम ज़माना अजल्लहु ताला फरजहू की खिदमत में अपनी तरफ से हिदायत टीवी वालों की तरफ से मुबारकबाद पेश करते हैं कि ईद कहते किसे हैं, ईद नाम किस चीज़ का है। यानी ईद उसे कहते हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं सहीफ़े सज्जादिया में कि जब पता चल जाए आपको ईद का दिन है तो ईद का दिन कैसे गुजारना है, अल्लाह की याद, अल्लाह की इबादत करते हुए, हम्द व सनाए इलाही करते हुए। अब हमें यहाँ पर सहीफ़े सज्जादिया के वो लफ्ज़ याद आते हैं कि अल्लाह की याद में अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करने के लिए इबादत खुदा करते रहो। आपको पता है कि यानी आज आखिरी रोज़ा है और कल का दिन ईद का दिन है, तो आपको कैसे वो रात गुजारनी है। मफाती में तमाम अमाल मौजूद हैं, उन अमाल को बजा लाएं, इबादत खुदा करते रहें। जितना हो सके आपसे सूरह यासीन, सूरह कैफ, सूरह मुज़म्मिल और सूरह तबारकल्लज़ी की तिलावत करें। ये तमाम चीज़ों की तिलावत करेंगे तो बरज़ख का रास्ता, जन्नत का रास्ता, मीज़ान का रास्ता आसान होता चला जाएगा। और जितना हो सके इमाम का कौल है 100 मरतबा अस्तग़फ़ार, 100 मरतबा दरूद, 100 मरतबा सूरह इन्ना अंज़लना और 100 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 100 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। जब आप ऐसा करोगे तो परवरदिगार पाक आपकी इबादत को, आपके रोज़ों को कबूल करेगा। यानी पता है कि कल का दिन ईद का दिन है तो रात हमको इस तरह से गुजारनी है। ये नहीं कि हम दुनिया की बातों में लगे हुए हैं, दुनिया की बातों में डूबे हुए हैं, टेलीविज़न खोल कर बैठ गए हैं, कल तो ईद का दिन है, आज आखिरी रोज़ा है, जो कुछ करना है कर लो। इमाम कहते हैं नहीं, ऐसा मत करो, क्योंकि जो कुछ आपने इबादत की है, रोज़े रखे हैं, एक गाना सुनने से, वहाँ बैठने से, देखने से, और जब आप गाने को सुन रहे हैं, उसको अल्लाह न करे रिपीट कर रहे हैं, तो मेरे मौला कहते हैं वो तमाम इबादत, तमाम रोज़े, तमाम हम्द व सनाए इलाही बेकार हो जाते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। सहीफ़े सज्जादिया के लफ्ज़ अगर हमारे दिल में हैं, हम याद रख रहे हैं,
صحیفے سجادیہ کی باتیں ہمارے دل اور دماغ کو منور کرتی ہیں۔ اب یہاں پر ہمیں ایک اور مختصر سی حدیث ملتی ہے عید کے حوالے سے کہ عید کسے کہتے ہیں۔ میرے امام کا گزر ہوتا ہے، شہزادے امام حسن علیہ السلام کا ایک جگہ سے گزر ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جو دنیا کی باتوں میں، دنیا کی لغویات میں اور دنیا کی غیبتوں میں مصروف ہیں عید کے دن۔ تو آپ نے پوچھا یہ کیا کر رہے ہو؟ تو جواب وہاں سے ملتا ہے کہ آج عید کا دن ہے، ہم اس طرح خوشی منا رہے ہیں۔ تو امام نے کہا ایسے خوشی نہیں مناتے۔ پتہ چل گیا آپ کو عید کا دن ہے تو آپ اللہ کی یاد میں خوف خدا رکھتے ہوئے عبادت خدا، معرفت الہی، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک، ایک دوسرے کے ساتھ جو بھی آپ کو ممکن ہے عید دیتے ہوئے، محبت کا برتاؤ کرتے ہوئے، سورہ آل عمران کے ترجمے کے اوپر مد نظر رکھتے ہوئے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو، آپس میں محبت اتحاد رکھو۔ یہ میسج، یہ پیغام امام حسن علیہ السلام ان لوگوں کو دے رہے ہیں۔ تو یہ میسج تمام مسلمانوں کے لیے ایک ہدایت کا مرکز ہے عید کے دن، کہ تمام مسلمان جب اس کے اوپر عمل کریں گے تو دنیا کی آخرت بھی ہے اور سعادت بھی ہے، نجات کا باعث بھی ہے۔ تو اب ہمیں یہاں پر نہج البلاغہ کے وہ لفظ یاد آتے ہیں مولا علی کے کہ عید کا دن جب پتہ چل جائے کہ آج عید کا دن ہے تو اللہ کی یاد میں بہت زیادہ شکر ادا کرو۔ کیونکہ عید کہتے کسے ہیں؟ یعنی جو ہم نے ماہ رمضان مبارک کے پورے روزے رکھے ہیں تو اللہ نے عید کو قرار دیا ہے، خوشی کا دن قرار دیا ہے۔ تو پھر کیا؟ یعنی بہت زیادہ شکر ادا کرنے کو، شکر ادا کرنے کا نام عید ہے کہ اس دن ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا اللہ کی یاد میں۔ یعنی ہم نے ماہ رمضان مبارک کے روزے رکھے تو شکر ادا کرتے ہیں کہ پروردگار پاک تو نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم نے روزے رکھے، خیریت سے ہمارے تمام روزے گزرے ہیں، ہم نے سحری کا انتظام کیا، افطاری کا انتظام کیا، ہم نے ماہ رمضان مبارک میں پتہ نہیں کتنی صبح سے شام تک نیکیاں کی ہیں۔ جبھی تو کہتے ہیں ماہ رمضان مبارک میں جتنا ہو سکے نیکیاں کرو، نیکیوں کو سمیٹنے کی کوشش کرو۔ یہ تمام عمل ہم نے کیا ہے، اور جب پتہ چل گیا عید کا دن ہے تو عید کے دن بھی ہم نے نیک عمل کیا، نیکیوں کو سمیٹنے کی کوشش کی ہے، ایک دوسرے کی مدد کی، حسن سلوک کیا، تو اسی کو عید کہتے ہیں، شکرانے کا نام ہے عید۔ تو ہمیں یہاں پہ مولا علی کی وہ حدیث بھی ملتی ہے کہ ایک شخص امام کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے، پوچھتا ہے مولا عید کس کو کہتے ہیں؟ تو امام نے یہ جملے ارشاد فرمائے، عید اسے کہتے ہیں کہ جس نے عبادت کی، جس نے روزے رکھے، جس نے اطاعت کی، جس نے قرآن پڑھا، معرفت الہی دل میں رکھتے ہوئے روزے رکھ رہا ہے، تو وہ سمجھے کہ اس کے روزے، اس کی عبادت معرفت الہی اللہ کی بارگاہ میں اگر قبول ہو گیا ہے، اللہ کی بارگاہ میں سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ امام کیا جملے ادا کر رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ہماری عبادت، ہمارے روزے قبول ہو گئے ہیں، تو شکر ادا کرتے ہوئے اسی کو عید کہتے ہیں۔ تو عید کے موقع پر ہم کیسے خوشی منائیں؟ امام کا قول اور اقوال یاد آتا ہے کہ جب آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ جگہ جگہ جو اجتماع ہوتا ہے، عید مناتے ہیں، عید کی نمازیں پڑھتے ہیں، جب عید کا دن آیا آپ نے عید کی نماز پڑھی، لباس کو زیب تن کیا، آپ نے غسل کیا، غسل کرنے کے بعد جو بھی حسب حیثیت آپ کے پاس بہترین پاک اور پاکیزہ حلال لباس ہے اس کو اختیار کیا، اس کو پہننے کے بعد آپ نے عبادت خدا کی، عبادت خدا کرنے کے بعد آپ کو وہ لفظ یاد رہیں، کون سے لفظ؟ قرآن جو ہے ماہ رمضان مبارک کی بہار ہے، تو آپ اس بہار کو جانے مت دیں، اپنے دل میں بسا کر رکھیں، جتنا ہو سکے، جو بھی ہو سکے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ پورا قرآن پڑھیں، پورا ایک پیج پڑھیں، اگر جتنا بھی ہو سکے قرآن مجید کی تلاوت کریں، اور نماز عید پڑھنے کے بعد 2 رکعت نماز ضرور پڑھیں۔ پروردگار پاک تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمارے روزوں کو قبول کیا،
हमारे रोज़ों को कबूल फरमाना। ईद का दिन जब आए तो एक दूसरे के साथ मोहब्बत का सलूक, इत्तेहाद का सलूक, अच्छी बेहतरीन गुफ्तगू, कहते हैं अच्छी बेहतरीन गुफ्तगू आपके दिल और दिमाग को पाक और पाकीज़ा करती है। और इमाम ज़ैनुल आबिदीन क्या जुमले इरशाद फरमाते हैं सहीफ़े सज्जादिया में, इमाम की बेहतरीन हदीस मिलती है, जो अच्छी गुफ्तगू करता है, अच्छे लफ्ज़ों को याद रखता है और अपने लिए भी, अपने मोमिन भाइयों के लिए भी ईद के दिन अच्छी याद रखता है, अच्छी सोच रखता है, तो अल्लाह उससे राज़ी होता है। तक़र्रुब इलाही को हासिल करने की कोशिश करो ताकि आखिरत की मंजिल, मीज़ान की मंजिल, पुल सिरात की मंजिल हमारे लिए, आपके लिए आसान होती चली जाए। कहते हैं कि जब ईद का दिन आता है इंसान अपने हस्बे हैसियत खुशी मनाने की कोशिश करता है। एक शख्स हाजिर होता है मुख्तसर लफ्ज़ों को समेटते हुए हिदायत टीवी के हवाले से। छठे इमाम की खिदमत में एक शख्स हाजिर होता है ईद के दिन और कहता है कि मौला, मेरे पास जो कुछ भी था मैंने एक मोमिन इंसान को दे दिया, एक मोमिन इंसान को दे दिया। मुझे पता चला कि इसके घर में कुछ भी नहीं है, इसके घर में फाके हो रहे हैं, इसके बच्चों के पास लिबास भी नहीं है, जो भी मेरी हस्बे हैसियत थी मैंने इसको दे दिया। क्या मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाएगा? क्या माह रमज़ान मुबारक के रोज़े कबूल हो जाएंगे? और जो कुछ मैंने माह रमज़ान मुबारक में किया है वो कबूल हो जाएगा? तो इमाम मुस्कुरा कर उसकी तरफ देख कर कहते हैं कि तुमने बेहतरीन अमल किया है, ऐसा काम किया है कि परवरदिगारे पाक ने तुम्हारे वास्ते आतिश जहन्नम को हराम किया, जन्नत के दरवाज़ों को खोल दिया। क्यों जन्नत के दरवाज़ों को खोला है? कि तुमने रोज़ेदार की मदद की, रोज़ेदार की मदद की, उसको लिबास दिया ताकि वो ईद के दिन पहन सके, और उसको कुछ रकम दी ताकि वो अपना रोज़ा अफ्तार कर सके। ये तमाम चीज़ें, तमाम नेकियां तुमने इस माह रमज़ान मुबारक में की हैं, क्योंकि जो लोगों का रोज़ा अफ्तार करवाता है, एक रोज़ा अफ्तार करवाता है, तो आतिश जहन्नुम हराम, जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं। तुमने बहुत सारी नेकियां की हैं इस माह रमज़ान मुबारक में, ईद के दिन भी तुमने इतनी नेकियां की हैं, तो अल्लाह यकीनन, इमाम कहते हैं ना, इमाम का वादा है, यकीनन परवरदिगार पाक तुम्हारी नेकियों से राज़ी होगा। तो हमें भी परवरदिगार पाक ये हिम्मत, ये ताकत, ये सलाहियत अता करे कि हम जितना हो सके अपनी जानिब से नेकियों को समेटने की कोशिश करें। हम कहते हैं ना कि ईद का दिन आता है, कैसे हम ईद के दिन कौन सी खुशी मनाते हैं, किस तरह से अपने दिल को खुश करते हैं। कहते हैं हम किस तरह से हम ईदी लें, किस तरह से हमें ईदी मिलना चाहिए, हमें कौन सी ईदी मिलना चाहिए। हम दुआ करते हैं कि हमें वक्त के इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहुम के चेहरे मुबारक की ज़ियारत नसीब हो जाए। हमारे लिए यही ईदी है और यही खुशी है। ईद के मौके के ऊपर तमाम वो मरहूमीन याद आते हैं जो हमसे बिछड़ चुके हैं। हम उन सब के लिए दुआ गो हैं, तमाम सुनने वालों के मरहूमीन के लिए दुआ गो हैं। आखिर में हिदायत टीवी वालों के तमाम मरहूमीन के लिए दुआ गो हैं कि परवरदिगार पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाना। जो माह रमज़ान मुबारक शब क़द्र की रातों में बख्शा नहीं गया है, तो परवरदिगार पाक वो ईद की रातों के सदक़े से, ईद के दिनों के सदक़े से, माह रमज़ान की शब क़द्र की रातें जो गुज़र गई हैं, जो आखिरी दिन चल रहे हैं, इनकी बरकतों के सदक़े से उन तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, उनकी बख्शिश हो। आखिर में बहुत ज़्यादा दुआ गो हैं हम तमाम सुनने वालों के लिए और हिदायत टीवी वालों के तमाम मेंबरान के लिए दुआ गो हैं कि परवरदिगार पाक इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाना, इनके तमाम रोज़ों को, इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाना। हम आखिर में मुबारकबाद पेश करते हैं अपने वक्त के इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहुम की खिदमत में ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं और हमारे इमाम का परवरदिगार पाक जल्द से जल्द ज़हूर करना, उनके लश्कर में हम सब को शामिल करना। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।